وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. الله تعالى قرآن شريف میں فرماتا ہے اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم ان تنصر الله ينصركم ويثبت اقدامكم. اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والو، دین اسلام کو اپنا دین اور اللہ کو اپنا خالق و مالک رازق اور رب ماننے والو، افضل المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی آخر الزمان افضل البشر اور اس کائنات کے لیے اللہ کا بھیجا ہوا سب سے آخری پیغامبر مانتے ہو تو اللہ رب العزت کی بات ذرا دھیان سے سنو. فرماتا ہے اگر تم اے ایمان والو اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے پیر جمع دے گا. تین لفظ استعمال کیے ہیں صرف، ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. بات ہمیں اس انداز سے سمجھائی ہے جیسے دو اور دو چار ہوتے ہیں. آج جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، جو خدشے، پریشانیاں، مشکلات، اندیشے، ڈر، خوف چاروں طرف سے جو ہمیں پریشان کر رہے ہیں، ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نسخہ بتایا ہے. کس بات کا نسخہ؟ ہمیں ضرورت ہے مدد کی، ضرورت ہے ہمیں کہ ہماری کوئی نصرت کے لیے آئے، مدد کے لیے آئے، ہمارا کوئی کام کرے. جن اندیشوں، خوفوں اور مشکلات میں ہم گھرے ہوئے ہیں اس سے ہمیں کوئی نکالے. اللہ رب العزت ہمیں جواب دیتا ہے اگر تم چاہتے ہو اللہ رب العزت تمہاری مدد کرے تو اس کی ایک ہی شرط ہے، اگر تم وہ بجا لاؤ گے تو اللہ رب العزت تمہاری مدد کرے گا. اور وہ کیا ہے؟ تم اللہ کے دین کی مدد کرو. اللہ کے دین کو جو پریشانیاں لاحق ہیں اس سے تم نے اپنی توجہ ہٹا لی ہے، تم اس کی طرف سے لا تعلق بن کر بیٹھے ہوئے ہو. دین کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں، اپنے کر رہے ہیں، بیگانے کر رہے ہیں، دین کا جو حلیہ بگاڑا جا رہا ہے، دین کی جو شکل بگاڑی جا رہی ہے، دین کو جو بدنام کیا جا رہا ہے، اس کے لیے تم کھڑے ہونے کو تیار ہو؟ اگر ہو تو ہماری طرف سے تمہارے ساتھ یہ معاہدہ ہے کہ ہم تمہاری مدد کریں گے. تم ہمارے دین کی مدد کرو، ہم تمہاری مدد کریں گے. اگر تم ہمارے دین کی مدد نہیں کرتے تو ہم سے مدد کی گہار لگانا، مدد کے لیے دیکھنا، پکارنا، شکایتیں اور شکوے کرنا تمہارا بیکار ہے، کیونکہ ہم نے پہلے ہی تمہیں بتا دیا ہے جب تک تم ہمارے دین کے علم بردار رہو گے ہم بھی تمہارے علم کو، تمہارے جھنڈے کو بلند رکھیں گے. اور جب تم ہمارے دین کے علم کو،
جھکانے کی کوشش کرو گے جھکا دو گے، لا تعلق ہو جاؤ گے، تو ہماری نظروں میں تمہاری بھی کوئی حیثیت نہیں رہے گی۔ اس نقطے کو ذرا سا دیکھو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے ساتھ اس بات پر غور کرو کہ اس ہندوستان میں اللہ رب العزت نے تمہیں، تم دور دراز سے آئے تھے، عزت، وقار، شان و شوکت، حکومت، سطوت، سلطنت، بادشاہت، قیادت، سیادت، کون سی چیز تھی جو نہیں دی تھی؟ اور بلا شرکت غیر تم یہاں حکمراں بن کر حکومت کر رہے تھے، لیکن تم نے جو معاہدہ تھا اللہ رب العزت کے ساتھ وہ توڑ دیا، دین کا خیال نہیں کیا، دین کی مدد سے ہاتھ اٹھا لیا، تم نے سمجھا کہ ہم اپنے قوت بازو سے سیادت و قیادت کے لائق ہیں، بادشاہت کر سکتے ہیں، حکومت کر سکتے ہیں، حکمرانی ہمارا حق ہے، اور جب اللہ رب العزت نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا تو تم ذرا غور کرو کہ سات سمندر پار سے ایک قوم آئی جس کا یہاں کچھ بھی نہیں تھا، اور اس نے اپنی مکاری اور عیاری سے تمہیں ناکوں چنے چبوائے اور ایک ایک کر کے سارے قلعوں پر تمہارے قبضہ کر لیا، تمہیں غلام بنا لیا، تمہیں بے عزت کیا، تمہیں ذلت اور خواری سے دوچار کیا، تمہاری عظمتوں کو پامال کیا، تمہاری ماؤں بہنوں کی عزت پر ہاتھ ڈالے۔ کون سی چیز تھی جس پر تم فخر کر سکتے تھے اور اس قوم نے تمہاری باقی رکھی؟ اگر اب بھی چاہتے ہو، جن حالات سے دوچار ہو، ان حالات سے نکلو، اللہ تمہاری مدد کرے، دنیا میں عزت کی زندگی گزارو، سر اٹھا کر چل سکو، بے خوفی کے عالم میں اپنے بچوں کی پرورش کر سکو، تو ایک ہی راستہ ہے، دین کا دامن تھام لو، دین کی مدد کے لیے کمر کس لو، علم کی طاقت کو پہچانو، علماء کرام کے وقار کو مجروح نہ کرو، انہیں بے عزت کرنے کی کوشش نہ کرو، قرآن و سنت کی پاسداری رکھو، آپس میں میل محبت کے ساتھ رہو، اتحاد و اتفاق کے ساتھ سب مل کر، وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا، بھائی بھائی بن جاؤ، اللہ کے دین کے مددگار بن جاؤ، پھر سے اللہ رب العزت اپنی مدد و نصرت سے تمہیں یہاں پر سرفرازی، یہاں پر تمہیں سربلندی، تمہارے جھنڈے کو بلند، تمہاری آواز کو بلند، تمہاری طاقت اور قوت کو اتنا بڑھا دے گا کہ کوئی طاقت تمہارے سامنے کھڑے ہونے کی جرت نہیں کرے گی۔ لیکن شرط کیا ہے؟ شرط یہی ہے کہ دین کے راستے پر آ جاؤ، دین کے مددگار بن جاؤ، تمہیں اللہ کی مدد چاہیے تو اس کے دین کی مدد کرو، اس کے دین کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی محتاج ہے تمہارا، تم نہیں کرو گے کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ دوسری قوم کو بھیج دے گا، اور اس نے ہمیشہ یہی کیا ہے۔ جب عرب کے لوگ عیش پرستی میں پڑ گئے تو اللہ رب العزت نے ایک ایسی قوم کو جس کا دین سے کچھ لینا دینا نہیں تھا کھڑا کیا، اور وہ عظمت اور وہ بلندی اور وہ طاقت انہوں نے حاصل کی کہ دنیا میں ان کے بحری بیڑوں کے سامنے کوئی آنے کی ہمت نہیں کرتا۔ خلافت عثمانیہ ترکوں تاتاریوں کو جو دین سے بالکل نابلد تھے، اللہ رب العزت نے دین کی مدد کے لیے کھڑا کر دیا۔ اقبال نے کتنی پتے کی بات کہی، تو نہ مٹ جائے گا ایران کے مٹ جانے سے، نشے میں کو تعلق نہیں پیمانے سے، ہے آیا یورش تاتار کے افسانے سے،
پاسبہ مل گئے کعبہ کو سنم خانے سے. یہ پوری قوم ہلاکو و چنگیز خان کی اولادیں، ان کے ونشج، یہ اپنے علاقے سے نکلے تھے دین اسلام کا چراغ بجھانے کے لیے، اس کو ملیا میٹ کرنے کے لیے، مسلمانوں کو تہے تیک کرنے کے لیے، ان کا نام و نشان مٹانے کے لیے. لیکن آپ دیکھ رہے ہو کہ اللہ رب العزت نے انہی کے ہاتھ میں دین کا جھنڈا تھما دیا، اسلام کے وہ ایسے محافظ بنے کہ ایک لمبے عرصے تک، قرنوں تک، کسی دوسری قوم کو ان کے سامنے کھڑے ہونے کی ہمت نہیں ہوئی. لیکن جب انہوں نے بھی دین کا ساتھ چھوڑا، دین کے ساتھ بغاوت کی، دین کے ساتھ بے وفائی کی، دین کو ذلیل کیا، اذان پر پابندی لگا دی، پردے پر پابندی لگا دی، دینی مدارس کو بند کر دیا، علماء کرام کے وقار کو مجروح کیا، تو اللہ رب العزت نے ان کی ساری شان و شوکت چھین کے جو ان کو جزیہ دیا کرتے تھے، ان کو ان کے سروں پر مسلط کر دیا. یہ تاریخ ہے، تاریخ کا سبق ہے. آج ہندوستان میں مدارس اسلامیہ نہایت ہی قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں. علماء کرام معاش کی طرف سے پریشانی میں مبتلا ہے، طلباء پریشانی میں مبتلا ہے، مدارس اپنا بجٹ پورا نہیں کر پا رہے ہیں. ہم سے قوم یہ کہہ رہی ہے کیا کریں، حالات خراب ہیں، لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے، کرونا آیا ہوا ہے، کاروبار بند ہے. بات تو ٹھیک ہے، لیکن اسی قوم کو جو کرونا کا اور لاک ڈاؤن کا بہانہ لے رہی ہے، جب ہم دیکھتے ہیں ایک معمولی شادی کے لیے لاکھوں اور کروڑوں روپیہ خرچ کرتی ہے، تو یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے اس کے پاس؟ صرف بات ٹھہرانے کے لیے لاکھوں روپیہ خرچ کر دیتی ہے، بے جا رسم و رواج کی غلام بن کر، ہندوانہ رسم و رواج کو پورا کر کے فخر کر رہی ہے، اور دین کے نام پر اس کے پاس کچھ نہیں ہے. اللہ نے جو تمہیں دیا ہے، اللہ رب العزت تو صرف اس میں سے مانگتا ہے، اور کتنا، صرف تھوڑا سا، 2.5%، وہ بھی صرف ایک بار سال میں. تم جس انداز سے فضول خرچی کر رہے ہو شان شوکت دکھانے کے لیے، بڑے بڑے شادی خانوں میں، برات گھروں میں شادیوں کے فنکشن کر رہے ہو، صرف لائٹنگ پر لاکھوں روپیہ خرچ کر رہے ہو، سجاوٹ پر لاکھوں روپیہ خرچ کر رہے ہو، اور 10-10 قسم کے، 15-15، 20-20 قسم کے کھانے، ڈشیں، یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ یاد رکھو، اگر اللہ کی مدد چاہیے تو اس کے دین کی مدد کے ساتھ مشروط ہے. تم دین کی مدد کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا. اور ایک آگے کی بھی بات کہی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ، آج تم ہلے ہوئے ہو، متزلزل ہو، تمہارے پیر زمین پر نہیں ٹک رہے ہیں، دشمنان اسلام تمہیں لرزہ برندام کیے ہوئے ہیں. یہ جو کیفیت تم پر طاری ہے، یہ کیفیت اللہ رب العزت کہہ رہا ہے میری گارنٹی ہے، میں دور کروں گا، میرے دین کی مدد کرو. یثبت اقدامکم، تمہارے قدموں کو جمع دے گا، ایسا جمع دے گا کہ دنیا کی کوئی طاقت اس کو ہلانے پر قادر نہ ہوگی. خلاصہ کیا ہوا؟ خلاصہ یہ ہوا کہ جو مشکلات، جو پریشانیاں آج قوم کو درپیش ہیں، ان مشکلات و پریشانیوں میں ہمیں چھٹکارا چاہیے. کوئی نسخہ بتانے کے لیے تیار نہیں ہے، ہزار آدمی ہزار نسخے بتلا رہے ہیں، لیکن یہ نسخہ جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے، ہمارا نہیں، ہمارے باپ کا نہیں، ہمارے جیسے کسی اور مولوی کا نکالا ہوا اور بتایا ہوا نہیں، یہ رب العالمین کا
بتایا ہوا ہے جس کے ہاتھ میں یہ ساری کائنات ہے، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، یہ ساری کائنات اس کی مٹھی میں ہے، وہ مالک ہے بلا شرکت غیر، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ فقیروں کو تخت و تاج شاہی سے نواز دے اور شاہوں کو بھیک کا کٹورا دے کے گلی گلی بھیک مانگنے پر مجبور کر دے، یہ اس کے لیے بہت آسان ہے اور ہزاروں بار اس نے ایسا کیا ہے۔ تو تم چاہتے ہو تمہیں عزت ملے، تو کہاں ڈھونڈ رہے ہو عزت؟ سیاسی پارٹیوں کی، ان کے پاس تو خود ہی عزت نہیں ہے۔ بے عزتوں کو عزت دینے کا کیا اختیار ہے؟ جن کے پاس خود ہی عزت نہیں وہ تمہیں کیا عزت دیں گے؟ عزت کہاں ہے؟ الا ان العزۃ للہ جمیعا، ساری عزتوں کا مالک اللہ رب العزت ہے، ساری کائنات اس کی مٹھی میں، عزت کا مالک وہ ہے۔ وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، یہ انبیاء کرام نے کہا کہ اے اللہ تو جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلتوں سے دوچار کر دے، بیدک الخیر، ساری بھلائیاں تیرے ہاتھ میں، تیری مٹھی میں ہیں، انک علی کل شیء قدیر، اور ہر چیز پر قدرت صرف تجھے حاصل ہے۔ یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے، ہم مومن ہیں، مسلمان ہیں، اور اس بات پر یقین رکھتے ہیں، جو بات قرآن نے کہی وہ سچی ہے، جو قرآن کو لانے والے نے کہی وہ سچی ہے، جو بات قرآن کو بھیجنے والے نے کہی وہ سچی ہے، اور جو بات قرآن کہتا ہے وہ بھی سچی ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ عزت اللہ کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے ہے، اور مومنوں کے لیے ہے۔ تین ذاتیں ہیں جن کے لیے اللہ رب العزت نے مخصوص کی ہے عزت، اللہ، رسول اللہ اور مومنین۔ اگر آپ چاہتے ہو عزت سے رہو، عزت سے زندگی گزارو، آپ کے بچے عزت سے رہیں، آپ کی مائیں بہنیں عزت کی زندگی گزاریں، تو ایک ہی راستہ ہے، اللہ کے دین کے مددگار بن کر زندگی گزارو۔ اور اگر تم دین کو ذلیل کرو گے، خوار کرو گے، دین کی بے حرمتی کرو گے، علماء کرام کی بے حرمتی کرو گے، تو کچھ بھی پا سکتے ہو، کچھ بھی بن سکتے ہو، لیکن عزت والے نہیں بن سکتے، تمہیں عزت نہیں مل سکتی۔ عزت کا ایک ہی راستہ ہے، اور وہ ہے دین کا راستہ، دین کی مدد کا راستہ، دین پر چلنے کا راستہ، دین کے لیے جینے کا راستہ۔ اس راستے میں ذلت نہیں ہے، یہ راستہ عزت کا راستہ ہے۔ تو یہاں بہان مت ڈھونڈو عزتوں کو، عزت دین کے ساتھ ہے۔ ساری تاریخ ہماری گواہ ہے کہ جب جب ہم نے دین کو مضبوطی کے ساتھ پکڑا ہے، تھاما ہے، تو دنیا کی کوئی قوم ہمارا راستہ نہیں روک سکی۔ لوگوں نے ہمیں ستایا، لیکن کچھ دنوں کے بعد ان لوگوں کو اللہ رب العزت نے خود ہمارا محافظ بنا کے کھڑا کر دیا۔ تو اس کی شان نرالی ہے، اس کا کلام نرالا ہے، اس کے فیصلے نرالے ہیں، اور جو وہ کہتا ہے وہ کرتا ہے، اس کو اس کے فیصلے سے کوئی ہٹانے والا نہیں ہے، اس کے ارادے اور مشیت میں کوئی دخل دینے والا نہیں ہے، اور اس کے ارادے کو کوئی بدلنے والا نہیں ہے۔ تو ایک ہی راستہ ہے عزت کا، عزت کی زندگی کا، اور وہ راستہ ہے دین کے ساتھ رہو، دیندار بن کر رہو، دین کے محافظ بن کر رہو، دین کے علمبردار بن کر رہو۔ اللہ رب العزت تمہیں اس دنیا میں عزتوں سے نوازے گا، اتنا دے گا، اتنا دے گا کہ تمہیں تنگی داماں کی شکایت ہو سکتی ہے،
اس بات کی شکایت نہیں ہو سکتی کہ اللہ نے ہمیں نہیں دیا۔ مہاجرین مکے سے لٹ پٹ کے آئے تھے، مدینے میں چند دنوں کے بعد اللہ رب العزت نے، زیادہ عرصہ نہیں گزرا، چند سال کا عرصہ، 7-8 سال میں حضرت عثمان غنی، حضرت عبد الرحمن ابن عوف، ان کے مال کا کوئی شمار نہیں تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپیل کی جنگ کے فنڈ کے لیے، تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کے رسول، آپ مسلمانوں سے چندہ کر لیجئے اور پھر اس کے بعد جتنا کم پڑے، جتنے کی ضرورت ہو وہ مجھ سے کہہ دیجئے، وہ ساری ضرورت میں پوری کروں گا اللہ کے حکم سے۔ اونٹ، اونٹوں کا سارا ساز و سامان، تیر، تلوار، بھالے، بلم، برچھی، اور ایک مجاہد کو میدان جنگ میں جس چیز کی ضرورت پڑتی ہے اس سے لے کر تمام تر ضروریات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بتلائی سب ان دو حضرات نے پوری فرمائی تھی۔ تو مال اللہ رب العزت آج تک جتنا بھی دنیا والوں کو دیا، جتنا بھی بانٹا ہے، اس کے مال میں سے ما نقص من مالی شیء، ذرا سا بھی تو خرچ نہیں ہوا ہے سب کو بانٹنے کے بعد۔ اور اگر وہ تمام دنیا کے لوگوں کو ان کی خواہش کے مطابق مال دے دے، پھر بھی اللہ کے خزانے میں سے ذرہ برابر بھی کم نہیں ہوگا۔ تو اس کے پاس خزانوں کی کمی نہیں، مال کی کمی نہیں، بندوبست کی کمی نہیں، طاقت اور قوت کی کمی نہیں، لیکن اس کا اپنا ایک اصول ہے، تم میری مدد چاہتے ہو تو میرے دین کی مدد کرو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جا رہے ہیں، دنیا کے تمام انسان جاتے ہیں، دنیا والوں کو دیکھتے ہو، مال، پیسہ، زمین، جائیداد، بینک بیلنس، فیکٹری، کمپنی، سونا چاندی، کیا کیا چھوڑ کر جاتے ہیں، لیکن رسول اکرم فرماتے ہیں، انبیاء کرام اور رسول اللہ العظام، اللہ کے نبی و رسول جب اس دنیا سے جاتے ہیں تو ان کے بعد ان کے مال کا کوئی وارث نہیں ہوتا، اول تو مال چھوڑ کر ہی نہیں جاتے، اور جو مال ہو وہ امت کے لیے بطور صدقہ ہوتا ہے، تو کیا ان کی میراث نہیں ہوتی؟ نہیں، میراث ہوتی ہے۔ تو کیا ہوتی ہے میراث؟ فرمایا، ان کے وارث علماء کرام ہوتے ہیں، العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء ہیں انبیاء کے وارث، ان کے دین کے، ان کے علم کے، یہ وراثت ہے جو علماء کرام کو ملی ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ علماء کرام جو وراثت نبوی کو حاصل کر کے اپنی زندگی کو اس میں لگاتے ہیں اور اسی حال میں خوش رہتے ہیں۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے بھائیوں کو نیک سمجھ عطا فرمائے، دین کا مددگار بنا کر ان کو رکھے، اور ہمیں اللہ رب العزت نیک سمجھ عطا فرمائے کہ نبی کی وراثت کو سب سے بڑی وراثت مان کر اس پر اپنی زندگی خوش و خرم ہو کر گزاریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔